वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जिना यानी नाजायज़ संबंध बनाने की शुरुआत कब और कैसे हुई और कुरान और हदीस में इसके बारे में क्या बताया गया है और कोई भी शख्स अपने आप को जिना से कैसे बचा के रख सकता है। प्यारे दोस्तों, आज के इस ज़माने में जिना जैसे बुरे कामों को लोग मामूली समझने लगे हैं, जो कि ये क़यामत के नज़दीक होने की निशानियों में से एक निशानी है, जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ही बता दिया था कि क़यामत के नज़दीक जिना आम हो जाएगा। और ये सब कुछ इस वजह से कि हमने कुरान और हदीस को छोड़ दिया है और यहूदो नसारा और काफिरों के तौर तरीकों और उनकी आदतों को अपना लिया है। आजकल हर घर के अंदर LCD मौजूद है, LED मौजूद है, जहां पर डैशबोर्ड और केबल वगैरह की सुविधा भी मौजूद है, जिस पर यहूद और नसारा के तौर तरीके, नाच गाने और गंदी चीजें दिखाई जाती है। और टच मोबाइल तो लगभग हर एक इंसान के पास रहता ही है, जिसमें हर तरह की वीडियोज होते हैं। जब हम लोग यहूद और नसारा के तौर तरीकों को देखते हैं, नाच गाने देखते हैं और बुराई से भरपूर वीडियोज देखते हैं, तो हमारा दिल भी वही सब कुछ करने को चाहता है। वैसे आज का ये ज़माना ऐसा हो चुका है कि पहले के ज़माने में तो लड़कियों को दूसरों से अपनी इज्जत उतरने का खतरा हुआ करता था, लेकिन आज के ज़माने में लड़कियों की इज्जत अपने सगे भाइयों और सगे बापों से भी बची हुई नहीं है। और आजकल ऐसी खबरें सोशल मीडिया पर तो आम हो रही है। इसी वजह से अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इरशाद फरमाया था कि वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए तारीके कुरान होकर। तो मेरे दोस्तों, इन सारी बुराइयों का हल सिर्फ यही है कि हम लोग कुरान और हदीस की तरफ लौट आए और अपनी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला और उसके महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों के हिसाब से गुजारना शुरू कर दें। बहरहाल प्यारे दोस्तों, इंसान की फितरत है कि जब वो किसी औरत को देखता है तो उसके बारे में उसके अंदर शौक पैदा होता है और वो उससे अपनी ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करता है। वैसे अगर ये ख्वाहिश हलाल तरीके से पूरी की जाए, यानी निकाह कर लिया जाए, तो ये सवाब का काम है। और अगर ये ख्वाहिश हराम तरीके से पूरी की जाए, यानी जिना किया जाए, तो फिर ये अजाब का रास्ता है। याद रहे कि हराम तरीके से ख्वाहिश पूरी करना यानी कि जिना करना बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान और हदीस में जिना को बहुत बुरा बताया गया है और जिना करने वालों के बारे में बहुत भयानक सजा सुनाई गई है। हदीस मुबारका में है कि जो शादीशुदा औरतें और मर्द गैरों से जिना करते हैं, सातों आसमान और सातों जमीनें उन पर लानत करती है और जहन्नम में ऐसे लोगों की शर्मगाहों से ऐसी खतरनाक बदबू फैलेगी कि जिससे जहन्नम वाले भी परेशान हो जाएंगे और इनको जहन्नम में आग का अजाब दिया जाता रहेगा। एक दूसरी हदीस शरीफ में है कि हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिना करने वाला जिना करते वक्त मोमिन नहीं रहता। जिना तो दूर की बात है, अल्लाह तबारक व ताला ने इसके करीब जाने से भी मना फरमाया है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि बदकारी के पास ना जाओ, इसीलिए क्योंकि इसमें कोई शक नहीं कि वो बेहयाई और बुरा रास्ता है। और हजरत मैमुना रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत उस वक्त तक भलाई पर रहेगी जब तक इनमें जिना से पैदा होने वाले बच्चे आम ना हो जाए, और जब इनमें जिना से पैदा होने वाले बच्चे आम हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व ताला इन्हें अजाबों में डाल देगा। प्यारे दोस्तों, इस हदीस मुबारका से हमें पता चलता है कि मुस्लिम देशों के अंदर आजकल ये जो अजाबात आ रहे हैं वो इसी वजह से हो सकते हैं। मुस्लिम देशों में भी अब जिनाकारी आम हो रही है और हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक औरत शैतान के तीरों में से एक तीर है। जिसने किसी खूबसूरत औरत को देखा और वो उसे पसंद आ गई, फिर उसने अल्लाह तबारक व ताला की खुशी हासिल करने के लिए अपनी नज़रों को उस औरत से घुमा लिया, तो अल्लाह तबारक व ताला
اسے ایسی عبادت کی توفیق عطا فرمائے گا جس کا مزہ اس کو ملتا رہے گا۔ پیارے دوستو، آئیے اب اس بات کو بھی جان لیتے ہیں کہ انسانوں میں زنا کی شروعات کیسے ہوئی۔ پیارے دوستو، علامہ ابن جریر اور علامہ ابن حاتم اور بیہقی نے شعب الایمان میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام کے بیچ 2000 سال کا فاصلہ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کے 2 جماعت تھے، ان میں سے ایک میدان میں رہتا تھا اور دوسرا پہاڑوں پر رہتا تھا۔ پہاڑوں پر رہنے والے مرد خوبصورت ہوا کرتے تھے اور ان کی عورتیں بدصورت ہوتی تھی، اور میدان میں رہنے والوں کی عورتیں خوبصورت ہوتی تھی اور ان کے مرد بدصورت ہوا کرتے تھے۔ ایک دن شیطان ایک خوبصورت آدمی کی شکل میں میدان میں رہنے والے مردوں میں سے ایک مرد کے پاس آیا اور اس کے یہاں نوکر بن کر کام کرنے لگا۔ شیطان نے بانسری کی طرح کوئی چیز بنائی جو چرواہے بجاتے ہیں۔ اس میں سے ایک ایسی آواز نکالی کہ لوگوں نے اس طرح کی آواز پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ یہ آواز آس پڑوس میں بھی پہنچی اور سب لوگ اس آواز کو سننے کے لیے جمع ہو گئے اور اسے تیوہار بنا لیا۔ اس آواز کو سننے کے لیے سال میں ایک بار لوگ جمع ہو جاتے۔ عورتیں مردوں کے لیے اور مرد عورتوں کے لیے سجنے سنورنے لگی۔ پہاڑوں پر رہنے والوں کا ایک مرد میدان والوں کے پاس آیا۔ وہ اس وقت اپنے تیوہار میں مشغول تھے۔ اس نے عورتوں اور اس کی خوبصورتی کو دیکھا اور وہ اپنے لوگوں کے پاس آیا اور انہیں یہ سب کچھ بتایا۔ چنانچہ وہ بھی پہاڑوں سے اتر کر ان کی طرف آ گئے، جو ان میں پہلے بری نظر شروع ہوئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ بدکاری یعنی زنا کر بیٹھے، اور تبھی سے زنا شروع ہوا۔ پیارے دوستو، بدکاری سے بچنے اور اس سے نفرت پیدا کرنے کا ایک طریقہ حدیث شریف میں اس طرح ملتا ہے۔ اگر اس حدیث پر غور کیا جائے اور اپنی ذات پر غور کیا جائے تو دل میں اس گناہ سے ضرور نفرت پیدا ہوگی۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک نوجوان نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیجیے۔ لوگ اس کی طرف دھیان دے کر اسے ڈانٹنے لگے اور اسے پیچھے ہٹانے لگے، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسے فرمایا، میرے قریب آ جا۔ چنانچہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، کیا تو چاہتا ہے کہ کوئی تیری ماں سے زنا کرے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ تو پھر اسے پوچھا گیا کہ تیری بیٹی سے؟ تو اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے کہا تیری بہن سے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا تیری پھوپھی سے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا تیری خالہ سے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا کہ جس سے تو زنا کرے گا آخر وہ بھی کسی کی ماں یا بیٹی یا بہن یا پھوپھی یا خالہ ہوگی، یعنی جو بات تو اپنے لیے پسند نہیں کرتا دوسرے کے لیے کیوں پسند کرتا ہے؟ اس کے بعد حضور نے اپنا ہاتھ مبارک اس کے سینے پر مار کر یہ دعا فرمائی کہ اے اللہ، زنا کی محبت اس کے دل سے نکال دے۔ وہ شخص کہتا ہے کہ جب میں حاضر ہوا تھا تو زنا سے زیادہ محبوب میرے نزدیک کوئی چیز نہ تھی، اور اب اس سے زیادہ کوئی چیز مجھے ناپسندیدہ نہیں۔ راوی کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس نوجوان نے کبھی بھی کسی کی طرف دھیان نہیں دی۔ اس کے علاوہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ معراج کی رات آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو زنا کرنے والوں کو دیا جانے والا بھیانک عذاب دکھایا گیا کہ ایک جگہ تندور کی ایک بھٹی ہے جس کا منہ بہت کم پھیلا ہوا ہے اور اندر سے بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے۔ برہنہ یعنی بغیر کپڑے مرد و عورت اس میں موجود ہے اور آگ بھی اس میں جل رہی ہے۔ جب آگ تندور کے کناروں کے قریب آ جاتی ہے تو وہ لوگ اوپر اٹھ جاتے ہیں اور باہر نکلنے کے قریب ہو جاتے ہیں، اور جب آگ نیچے ہو جاتی ہے تو سب لوگ اندر ہو جاتے ہیں۔ الامان والحفظ۔ پیارے دوستو، زنا سے ریلیٹڈ جتنا ہو سکا ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اب یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ یہاں پر اس دنیا کے اندر دنیاوی لذتیں حاصل کرنی ہے اور اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا ٹھکانہ بنانا ہے، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے اور نفس شیطان کی پیروی نہ کرتے ہوئے تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرنی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کی نعمتیں حاصل کرنی ہے۔
فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں تمام گناہوں سے محفوظ رکھے، ہمیں نیک اعمال کرنے اور